अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज मुबारक के साथ। अच्छा जी, एक मियाँ बीवी थे, उनके घर एक मुलाजम था। अब जो लड़का काम करता था वो काफ़ी समझदार था, बड़ा अच्छा खाना बनाता था। नई नई शादी हुई, हिंदुस्तान से ये वाकया मिला हमें। तो वो मियाँ काम पे चले जाता, बीवी घर पे होती थी। बहरहाल बड़ी अच्छी जिंदगी गुजर रही थी। ये वो लड़के के वालिदैन थे, काफ़ी गरीब थे और उनके दो बेटे थे। एक जो इनके पास काम करता था, एक उनके साथ रहता था। एक दिन वो जो मियाँ घर पे आया तो उसने कहा, जनाब अली, कि वो लड़का किधर है? वो कहने लगी कि वो तो आपका खाना लेके गया था। तो ये कहने लगा, खाना तो पहुंचा नहीं। खैर, बड़ी परेशानी बनी। उसने कहा, उसने आज मेरी लड़की ने कहा मेरे से 3,000 रुपये लिए थे, कहता था कि हमें जरूरत है। तो कहाँ गया वो? ये बातचीत चल रही थी तो इन्होंने पुलिस को इतला की। पुलिस वहां पे आई, उन्होंने पूछगिछ की कि ये कैसे हुआ, कहाँ गया वो लड़का। अब पुलिस का कह रहा था कि 24 घंटे हमें चाहिए अभी, क्योंकि लड़का जो है 18 साल से ऊपर है, तो हम अभी उसकी तलाश नहीं शुरू कर सकते। उसके मोबाइल पे जब ये फोन करें तो बेल जाए। उसके वालिदैन बड़े परेशान हुए और वो बेचारे इतने हालात थे उनके खराब के ये उनको पुलिस स्टेशन यही लेके गई। फिर पुलिस ने इंक्वायरी शुरू की, मोबाइल फोन की। जब पता किया कि कहाँ पे है तो वो दिल्ली बताया कि फोन जो है वो दिल्ली में पहुंच गया। ये लोग अमृतसर में रहते थे। अब दिल्ली कैसे मोबाइल फोन पहुंच गया? उसने तो जिक्र भी नहीं किया था कि दिल्ली जाना मैंने। खैर, करते करते ये हुआ कि एक माह गुजर गया, लड़का ना मिले। और फिर एक दिन इसके भाई ने फोन लगाया, वैसे इत्फाकन, तो उस पे बेल चली गई। जो आगे से बंदा बोल रहा था वो कहता कि जनाब ये मेरा फोन तो नहीं, ये तो मुझे मिला है कहीं से। पुलिस को बताया गया, पुलिस ने फौरी तौर पर उसको हिरासत में लिया और इंक्वायरी शुरू की। वो कहने लगा, ये तो मुझे बस में मिला पड़ा है, मैं सफर कर रहा था, दिल्ली आ रहा था, तो जब मैं अपना सामान नीचे सीट से लेने लगा तो वहां पे ये मोबाइल फोन गिरा हुआ था। पुलिस ने सोचा अब क्या हो, ये कैसे पहुंच गया वहां पे, लड़का मिल नहीं रहा। फिर जैसे ही ये हालात हुए तो लड़का 1-2 दिन नहीं जब आया तो उन्होंने वो पुरानी जो पहले इनके पास काम करती थी उसी को काम पे ले लिया। और फिर जनाब पुलिस ने तहकीक की। पुलिस का उस पर भी शक गया कि शायद उसने लड़के को गायब कर दिया है, जिसको काम से उसकी वजह से निकाला था। औरत कहने लगी, नहीं मैंने तो नहीं ऐसी कोई हरकत की। फिर उस औरत का पता किया, उसका भी कोई ऐसे लोगों से तलक वास्ता था, मगर पुलिस नाकाम रही। उसके घर की तलाशी ली, हर जगह पे ली, बातों से भी पुलिस ने तशद्दुद भी किया, जो भी तरीका कार होता है। एक दिन पुलिस ने दोबारा उसके वालिदैन से पूछा कि ये लड़का यहाँ पहुंचा कैसे इनके पास काम के लिए। तो उन्होंने कहा कि उसने ये बताया था कि ये खाना खाने के लिए रुके थे तो मुझे साथ ले आए कि आप हमारे पास काम करो। और यही चीज ये जो मालिक थे जिन्होंने नौकर रखा हुआ था उन्होंने बताई। अब पुलिस वो उस रेस्टोरेंट पे गई, उसने कहा, जी आपने धमकी दी थी कि इस लड़के को आप मार देंगे। उसने कहा, जनाब धमकी दी थी इसका मतलब ये तो नहीं कि मार देंगे, मैंने तो उसको इसलिए कहा था कि आपको मैंने काम सिखाया और आप मुझे छोड़ के जा रहे अकेले। तो जो सैलरी थी मैंने इसके वालिदैन को 6 माह बाद भिजवा दी थी, 2,000 रुपये। अच्छा, बात वहां से निकली ये अब कि ये लड़का मिला कहाँ से। ये जनाब मियाँ बीवी सफर कर रहे थे, वो रेस्टोरेंट में ब्रेक लगी, वहां पे इसकी इन्होंने खाना खाया, खाना पसंद आया। इन्होंने पूछा ये खाना किसने बनाया? उन्होंने कहा ये इस लड़के ने बनाया। वो लड़के से बातचीत हुई और वो इसको अपने घर ले आए, तनख्वाह ज्यादा कर दी। इस पे वो सरदार नाराज हुआ था। खैर, अब लड़का गायब है, सब ढूंढ रहे हैं, पुलिस भी लगी हुई है, मगर लड़का नहीं मिल रहा। फिर पुलिस के ज़हन में एक चीज आई कि ये लड़का अगर दिल्ली भी नहीं पहुंचा तो ये ना हो कि इन्होंने कोई गेम डाली हो। तो उन्होंने जो मियाँ बीवी जिनके घर में वो काम करता था उनको गिरफ्तार किया, पुलिस स्टेशन लाए, दोनों को लहदा किया। पुलिस ने अपने हिसाब से फिर पूछगिछ की। उन्होंने कहा, तुम्हारी बीवी ने ये बताया
کہ تم نے اسے مارا ہے، اور بیوی کو بتایا کہ خامد کہہ رہا ہے کہ میں نہیں مارا ہے، میں نے اپنی وہ ویسے ہی انہوں نے ڈرامہ پولیس نے کیا، اور پھر جو لڑکی تھی اس کے منہ سے نکل گیا کہ میرے میاں نے مارا ہے۔ اب کہانی یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ خیر پوچھا کہ کیا وجہ تھی، اس نے بتایا کہ یہ اس طرح اپنے گھر لے آئے، وہ لڑکا جوان تھا اور اس کی بیوی بھی جوان اور خوبصورت تھی، تو یہ جب بھی گھر میرا میاں آتا، اس نے کہا میاں نے کہا جب بھی میں گھر آتا تو میں دیکھتا یہ کافی فری تھے آپس میں، کبھی اس کو لیپ ٹاپ سکھا رہی، کبھی کوئی سکھا رہی، تو میں بڑا پریشان رہتا تھا۔ 6 ماہ میں بڑی تکلیف میں گزارے، اور پھر میں نے اپنے آفس میں بات کی، اس کا ایک دوست تھا وہ بھی سردار تھا، اس نے کہا جناب اس کا ایک ہی حل ہے کہ اس کو ٹھوک دو، اور یہ میں سن کے پریشان ہوا، مگر اس کے علاوہ حل کوئی نہیں تھا۔ پھر یہ ایک دن گھر آیا تو یہ دونوں لیپ ٹاپ پہ بیٹھے ہوئے تھے، تو اس نے آتے ہی اس لڑکے کے اوپر 3 فائر کر دیے۔ وہ لڑکی پریشان ہوگی، اس کو تو پتہ ہی نہیں تھا یہ کیا ہو گیا یہاں پہ، اس کی بیوی۔ تو اس نے کہا جناب کہ یہ تم نے کیا کیا؟ تو اس نے کہا جی میں اس طرح پریشان تھا، میں تمہیں نہیں دیکھ سکتا تھا کسی کے ساتھ۔ تو لڑکی کہہ رہی کہ تم نے میرے ساتھ بات تو کرنی تھی، یہ میرا بھائی تھا، چھوٹا بھائی تھا میرا، جس کی مرضی میرے سے قسم لے لو، اور میں تو یہ اس طرح کا خیال سوچ بھی نہیں سکتی۔ خیر بندہ کہنے لگا اب زندگی تو ہم نے گزارنی ہے، تو اس لڑکے کو کہ ٹھکانے لگائے، وہ جو ایک اور جس نے بتایا تھا کہ ٹھوک دو، اس کو ساتھ لیا اور رات کو کسی جگہ پہ دبا دیا، دفن کر دیا۔ اور پھر یہ کہ موبائل کیسے دلی پہنچا جناب؟ موبائل ایسے پہنچا کہ وہ کہتی کہ میرے میاں نے ایک بس جا رہی تھی دلی کی، اس کے اندر کہیں پھینک دیا تاکہ وہ بیل بند کر کے کہ پولیس کو غلط راستے پہ لگایا جائے، پولیس پہنچ نہ سکے۔ وہ لڑکے کے ماں باپ کو جب غریب لوگوں کو پتہ چلا تو ان کا جو بیچاروں کا حال ہوا وہ آپ اندازہ لگا سکتے، جس کی جوان اولاد پیسے کما کے لاتی اور گھر کا خرچہ چلتا۔ تو اس طرح یہ ہوا کہ یہ ایک بچے کو قتل کیا گیا، ایک لڑکے کو قتل کیا گیا شک کی وجہ سے۔ اور پھر جناب علی جب پولیس نے بتایا کہ ہم نے کیسے آپ کو پکڑا، تو پولیس نے کہا ہم آپ کا پیچھا کر رہے تھے اور کچھ چیزیں آپ بعد میں دبانے گئے تھے، تو وہاں پہ ہمارا جو خبری تھا اس نے خبر دی کہ یہاں کچھ چیزیں پھینک کے کی ہے۔ جب ہم نے چیک کی تو وہ چھری وغیرہ جو بھی جس سے اس کو کاٹا تھا جسم کو، کیونکہ وہ کافی وزنی جسم تھا، وہ چیزیں اور وہ کوئی تھیلا میلا وہاں پھینکا تھا۔ اب ہوا یہ ہے کہ لڑکی جو اس کی بیوی تھی اس نے یہ جرم نہیں کیا تھا، مگر جرم چھپانے میں مدد کی۔ آج کل جیل میں اور وہاں پہ ہندوستان کی جیل میں تعلیم یافتہ لوگ اس طرح جیل میں جب جاتے ہیں تو سوچنے والی بات ہوتی ہے۔ 3 لوگ جیل میں، بیوی بھی، وہ اس کا میاں بھی۔ بیوی اس لیے جیل میں ہے کہ اس نے اس کی مدد کی اور وہ جرم چھپایا، اور جو دوسرا وہ جرم میں مکمل اس لیے شریک کہ اس نے لاش ٹکانے لگائی اور ہیلپ کی، اس کی مشورہ بھی دیا۔ ناظرین یہ واقعہ بالکل سچا جیل سے ہمیں ملا ہے، اور اس کے واقعہ سے سبق یہ آتا ہے کہ جب آپ کسی کو گھر میں ملازم رکھتے ہیں تو پہلے دیکھیں کہ آپ کے گھر کے کیا حالات ہیں۔ وہاں پہ اگر آپ کی بیوی اکیلی ہے تو آپ کو وہاں ایک عورت کی ضرورت ہے جو اس کے ساتھ کام کرے، گھر میں جو بھی کھانا پکانا، صفائی ستھرائی جو بھی ہے۔ اب وہ بیچارہ لڑکا بے گناہ مار دیا گیا، خود جیل میں چلے گئے، 302 کے تحت ان کے اوپر پرچہ درج ہے اور ایک اور دفعہ لگائی گئی جس میں یہ بتایا گیا کہ انہوں نے جرم کو چھپایا۔ تو اب ابھی تک اس کی سنوائی نہیں ہوئی۔ بہت تکلیف دہ بات ہے، ایک ناحق قتل ہوا، اور آپ کے علم میں ہے کہ غریب کا جو بچہ ہوتا ہے وہ بڑھاپے کا بھی سہارا ہوتا ہے، جوانی میں بھی وہ کوئی نہ کوئی مدد کرتا ہے، تو دوسرے بچے بھی پلتے ہیں۔ شک ایک ایسی بیماری ہے جو کسی کے ذہن میں پڑ جائے تو اس کا نتیجہ کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ مگر ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، جب تک آپ اچھی طرح انکوائری نہ کر لیں، جب تک آپ اس کو دیکھ نہ لیں، اس وقت تک آپ کو ایسا قدم ایسا تو بالکل ہی نہیں اٹھانا چاہیے کہ وہی کرنا چاہیے کہ اس کو فارغ کر دے کام سے،
اگر کوئی بیوی غلط ہے تو اس کو فارغ کر دے، مگر نجائز اور ناحق لوگوں کو اس طرح فائر کر کے مار دینا کتنا بڑا ظلم ہے۔ یہ بالکل سچا واقعہ ہمیں ملا اور میں نے اس لیے آپ کو سنایا کہ کوئی نہ کوئی سبق اس سے حاصل کرنا چاہیے۔ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ ملیں گے کل نئے پروگرام میں، اپنا خیال رکھیں۔